جون 1966 مجھے بلا کے کہتے ہیں کہ تجھے فارن ٹرپ دے رہا ہوں اور بڑا لمبا ٹرپ دے رہا ہوں۔ وہاں حیرانگی کی بات یہ تھی کہ آپ اندازہ کریں کولڈ کا کہ میں نے گرمیوں میں گرمی کی وجہ سے تو ایگزاسشن دیکھی تھی، سردیوں میں یہ نہیں دیکھا تھا۔ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشا لب بام ابھی۔ جو شاہراہ قراقرم ہے اس کے بارے میں کہا تو یہ جاتا ہے کہ یہ ہمارے شمالی علاقہ جات سے گزرتی ہے، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ یہ میرے دل سے گزرتی ہے۔ وہ کہنے لگے جی کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو فوج بھیج دی اور جو چائنیز آ گئے یہ ہمارے لیے نعمت ہے، ہماری تو نسلیں بدل گئی۔ اوپر اللہ تعالیٰ، نیچے موت، دریا، سمجھ گئے؟ 8,000 feet above sea level. This force will finish where we are. We will all freeze. قراقرم ہائی وے کو ان آفیشلی دنیا کا 8واں عجوبہ کہتے ہیں۔ 1960 اور 70 کی دہائی میں بنائے جانے والی یہ شاہراہ ہماری قوم، پاک فوج اور کور آف انجینئرز کے بہادر سپوتوں کی ہمت، حوصلہ، مہارت، جستجو اور اپنے ملک اور قوم سے محبت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ یہ جو ڈاکیومنٹری فلم آپ دیکھیں گے اس میں ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے لوگوں کو بتا سکیں کہ شاہراہ قراقرم کیسے بنائی گئی، اس کو بنانے میں کیا تکلیفیں پیش آئیں، کیا مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، کیا وہ چیلنجز تھے جن سے نبرد آزما ہو کر اس عجوبے کو پایہ تکمیل تک پہنچایا گیا۔ اس فلم کے توسط سے ہم اپنی قوم، پاک فوج انجینئرز اور خصوصاً FW کے جرری جوانوں اور افسران کو سلام پیش کرنا چاہتے ہیں جنہوں نے اس پروجیکٹ کو شرمندہ تعبیر کیا۔ ہمارا سلوٹ ہے ان شہیدوں کو جنہوں نے شاہراہ قراقرم کی تعمیر کے دوران اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ میرا نام محمد ممتاز خالد ہے، میں PMA 36 PMA میرا کورس ہے۔ 8 انڈین بٹالین سے میں انفینٹری اسکول گیا، انفینٹری اسکول سے میں پھر پوسٹ ہوا KKH میں۔ میرا نام ساجد بصیر شیخ ہے۔ 1970-71 میں کیپٹن تھا اور 108 انجینئر بٹالین میں قراقرم ہائی وے پہ پوسٹڈ تھا۔ آفیشیٹنگ کمانڈ جو ملی مجھے کمپنی کی، وہ میں پہلا کیپٹن تھا اس بٹالین میں جس کو آفیشیٹنگ کمانڈ ملی، اور ڈیورنگ دی KKH ٹینیور اور کسی کو یہ کمانڈ ایز اے کیپٹن نہیں ملی۔ میرا نام سبی الدین بخاری ہے اور یہ جو انٹرویو ہے اس پیریڈ کا ہے جب میں کیپٹن تھا، اکتوبر 1970 سے اکتوبر 1971 تک، جب کہ میں
कराकोरम हाईवे पे पोस्टेड था। ये कराकोरम हाईवे जो है ये चाइना पाकिस्तान फ्रेंडशिप हाईवे भी कहलाता है। दिस इज द हाईएस्ट पेव्ड इंटरनेशनल हाईवे इन द वर्ल्ड। दुनिया में कहीं और एक कारपेटेड हाईवे जो है वो मौजूद नहीं है सिवाय इसके, क्योंकि ये जो खुंजराब पास है जहाँ बॉर्डर है पाकिस्तान चाइना का, वो 16,500 फुट के ऊपर है। आप अंदाज़ा करें वहाँ तक ये मेटल रोड बनी है, तो इतनी हाइट पे जाने के लिए मशीनरी कैसे ऊपर जाती होगी और कैसी होगी। मैं इसको 8th वंडर ऑफ द वर्ल्ड इसलिए भी कहते हैं कि ये सिविल इंजीनियरिंग, मार्वल ऑफ सिविल इंजीनियरिंग, ये अजूबा है। जिस टेरेन में ये बना हुआ है, आप ये देखिए कि उसमें ब्यूटीफुल वैलीज आती हैं, उसमें गॉर्जेस आते हैं, उसमें टनल्स बनी हुई हैं रॉक के अंदर, और जो बंदा हैरान होता है कि ये टनल्स कैसे बनी। फिर 1965 में जिस वक्त अमेरिका ने पाकिस्तान को अबंडन कर दिया और एम्बार्गो लगा दिया हमारे ऊपर, तो उस वक्त फिर ये हुआ कि चाइना ने हमारी हेल्प की। डिफेंस का सामान काफ़ी सारा जो है वो चाइना से आया, लेकिन चूँकि हमारा कोई रोड लिंक नहीं था, तो सारे का सारा सामान जो है एयरलिफ्ट होकर आता था पाकिस्तान में, और पाकिस्तान से फिर फ़ौज को डिस्ट्रीब्यूट होता था। जिस वक्त जंग ख़त्म हुई तो जनरल बहादुर शेर थे एक, उनकी सरबराही में एक डेलीगेशन गया चाइना गवर्नमेंट को शुक्रिया अदा करने के लिए। उन्होंने जिस वक्त इनका शुक्रिया अदा किया तो चू एन लाई ने कहा कि अगर हमारे दरमियान एक सड़क होती तो क्या हम आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से नहीं आपको सपोर्ट कर सकते थे। शाहराह कराकोरम का जब प्लान हुआ तो बताया जाता है कि इन्होंने कुछ फॉरेन एक्सपर्ट्स को, बड़े इंजीनियर्स को भी एडवाइज़रशिप के लिए बुलाया कि आप आके देखें कि इस टेरेन में इस नौइयत की जो रोड है वो बन सकती है। तो एक जर्मन इंजीनियर ने एक फ़िक्रा कहा था, उसने सारी दुनिया में रोड्स बनाई थी। उसने जब उसका टेरेन देखा, उसकी डिफ़िकल्टीज एट्सेट्रा एट्सेट्रा, एंड ही रोट इन हिज रिपोर्ट, लेट द पाकिस्तानीज डू इट। ये उन्होंने तंजिया कहा था, मीनिंग देयर बाई कि ये रोड बनने वाली नहीं है। ये मैसेज जो है ये फिर कन्वे किया गया जैसे फील्ड मार्शल यूप को, तो उन्होंने कहा फौरी तौर पे इसके ऊपर काम किया जाए। लेकिन यहाँ कंस्ट्रेंट क्या थी, काम फौरी तौर पे शुरू किया जाए, फौरी तौर पे शुरू किया जाए। ना एस्टीमेट बना, ना PC1 बना, ना सर्वे हुआ, ना कोई और चीज़ हुई। तो इसलिए ये टास्क जो है ये आर्मी को दिया गया ताकि वो फौरी तौर पे इसको शुरू कर सकें। This task could be assigned to any other entity. उसकी वजह ये है कि फ़ौज ही एक ऐसा अदारा था जो इन सब मुश्किलात से गुज़र सकता था। तो अगर ये सड़क को बना सकता था तो आर्मी बना सकती थी और कोई नहीं बना सकता था। वो एरिया ऐसा है, वो इलाका ऐसा है जिसको हम अंग्रेज़ी में टेरेन कहते हैं कि कोई सिविलियन का कोई कॉन्ट्रैक्टर या कोई कंपनी को काम नहीं कर सकती थी उस इलाके में पहुंचना, रहना, उन लोगों को खाना देना, उनको सपोर्ट करना, लॉजिस्टिक सपोर्ट जिसको हम कहते हैं। तो उस वक्त फिर यू नीडेड टू अ बिग, वेरी बिग ऑर्गेनाइजेशन एंड नोबडी कुड डू इट एक्सेप्ट फॉर द आर्मी एंड आर्मी इंजीनियर्स। ठीक है, इसको 4 हिस्सों में डिवाइड किया जा सकता है। सेटल एरिया जो है वो आपका एबटाबाद से लेके तो ये जो अपना बडग्राम तक का एरिया जो है इसको हम सेटल एरिया में गिनते हैं, ठीक है। और बडग्राम से लेके थोर एक जगह है चलास के पास, ये एरिया जो है ये यागिस्तान कहलाता था। तीसरा इलाका जो है वो
सोर से लेके गिलगित तक का एजेंसी का इलाका था। एक आ जाता है हुंजराब का इलाका। KKH मंसूबे की ज़िम्मेदारी दरअसल FWO के 491 और 492 ग्रुपों को सौंपी गई थी। मंसूबा ये था कि 492 ग्रुप बेशाम से गिलगित तक सड़क बनाएगा, जबकि 491 ग्रुप ने गिलगित से हुंजराब तक दोनों अतराफ से ये काम करना शुरू किया। तो एक सबसे पहले जून 1966 में 2 बटालियन हमारी रेज हुई, उनमें 180 बटालियन और 151 मुनीर बटालियन। चकलाला से एयर लिफ्ट हुई खुतन, ये चाइना का इलाका है खुतन, वहाँ पे कि खुतन से खुंजराब तक सड़क बनी। मैं उस वक्त कप्तान था जेलर में, तो आई वॉज आल्सो द फर्स्ट वन टू बी पोस्टेड टू 491 रोड कंस्ट्रक्शन ग्रुप एज अ GSO3 वर्क्स। हम पहली फौज थी या इंजीनियर्स के ट्रुप थे जो कि गिलगित में, इनफैक्ट आर्मी के पहले ट्रुप्स थे कि जो कि गिलगित में लैंड किए। मेरा नाम कर्नल तनवीर अहमद है। मैं 105 रोड कंस्ट्रक्शन बटालियन में था, पोस्टेड था। मेरी बटालियन 105 रोड कंस्ट्रक्शन बटालियन क्योंकि गिलगित से आगे खुंजाब की तरफ काम कर रही थी और कराकोरम हाईवे जो बननी थी वो हुंजा रिवर के लेफ़्ट बैंक पे बननी थी और लेफ़्ट बैंक पर कोई जाने के लिए कोई सड़क नहीं थी। तो हमने ये पूरी कोशिश की कि हम गर्मी आने से पहले कोई ऐसा तरीका बना लें कि हम पार जा सकें, क्योंकि हमने काम पार करना था। तो इसलिए फिर हमने वहाँ एक एरियल रोपवे बनाया और हमारी सारी लॉजिस्टिक्स उस एरियल रोपवे के थ्रू परली साइड पर जाया करती थी। At the time of my posting to KKH, I was a lieutenant. तो उस वक़्त जो KKH में ज़िम्मेदारी थी, इससे पहले IVR की थी जो कि आर्मी इंजीनियर्स सरंजाम दे रहे थे। तो KKH की जो बिगनिंग हुई है दैट वाज एट द एंड ऑफ IVR प्रोजेक्ट्स डेजिग्नेशन। उसके लिए पहला स्टेप जो था वो ऑफिशिएटिंग CO ने जो लिया, मेजर मुख्तार ने, वो था कि उन्होंने दरबार होल्ड किया। तो उन्होंने ये कहा कि ये सड़क जो बन रही है ये हमारे मुल्क के लिए आइंदा सालों में फ़ायदेमंद खाली नहीं होगी, बल्कि हमारी जो आगे नस्लें आएंगी उनको भी इसका फ़ायदा पहुंचेगा। तो ये था पहला स्टेप जो कि उस यूनिट में लिया गया था और उसके बाद लोग जो थे वो काफ़ी जोश जज्बे के साथ KKH मूव हुए थे। अब वो फोर्स तो पहुंच गई थी लेकिन उनके लिए इक्विपमेंट नहीं था कोई भी। तो ज़रूरत इस बात की थी कि तलास एयरफील्ड को इतना स्ट्रेंथन किया जाए कि उसके ऊपर जहाज़ उतर सके। तो फिर अमेरिकन्स को कहा गया कि आप हमारी मदद करें। तो अमेरिका की एक टीम आई जो कि फ्रांस से उन्होंने अपने जहाज़ लेके आए C-130। उन C-130 से मशीनरी जो है वो ड्रॉप की गई तलाश, ठीक है, जिसमें ग्रेडर, जिसमें डोजर, जिसमें रोलर्स जो था ये ड्रॉप किए गए वहाँ पे। उससे फिर जो रनवे को है वो स्ट्रेंथन किया गया। उसको रनवे को स्ट्रेंथन करके फिर चार्टर्ड PIA फ्लाइट से सामान जाता था और वो चलास उतरता था और फिर वहाँ से इस्तेमाल होता था। इतने बड़े जो प्रोजेक्ट्स हैं उनमें ये तो लाजमन है कि प्रॉब्लम्स तो ज़रूर होंगे, लॉजिस्टिक्स के, एडमिनिस्ट्रेशन के प्रॉब्लम्स, लोगों के एक जगह से दूसरी जगह, मटेरियल्स को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाना। We only had 2-3 things that which I have mentioned कि आपके पास चीज़र थे, हैमर थे, क्रोबार था और उसी से हम रॉक फेस को क्रैक करते थे, क्रोबार से बोल्डर निकाल लेते थे और बड़े लॉग्स से उसको धक्का दे के नीचे फेंक देते थे।
ہم نے جب یہ روڈ بنانی شروع کی ہمارے پاس کوئی کوپن نہیں تھا, کوئی مشینری تھی. ہم نے یہ سڑک گینتی بیلچوں سے شروع کی تھی اور گینتی بیلچوں سے ہم نے اس کے پائلٹ کٹ کیا. مائنڈ یو پائلٹ کٹ جو تھا, انیشیل جو فرسٹ کٹ ہوتا ہے اس کو پائلٹ کٹ بولتے ہیں. وہ پائلٹ کٹ جو تھا اس کا شاید 14 فٹ تھا. ہم نے 14 فٹ کی روڈ گینتی بیلچوں سے بنائی. جب شیش گڑھ پہ سیلاب آیا تو وہ وہاں پہ بند بن گیا اور سڑک بند ہو گئی, تو اس وقت ریکوائرمنٹ ہوئی کہ وہاں پہ ایک بجلی سسپینشن برج اور لانچ کیا جائے. جب وہ لانچ کیے گا تو انہوں نے کہا کہ وہ گلگت والا برج جو ہے وہ کس نے بنایا تھا؟ انہوں نے کہا وہ عربی خان نے بنایا تھا. میرا نام محمد عربی خان ہے. 70 میں پہلا پوسٹنگ میری گلگت ہوئی تھی KKH پیپر 104 انجینئر بٹالین میں. وہاں پر تو نے کہا جی کہ اس کمپنی کو ٹاسک یہ کہ انہوں نے سسپینشن برج لگانا ہے فار دی ہیوی وہیکلس تاکہ ہنزا ریور کراس کرنے کے لیے. تو آپ جگہ سلیکٹ کرنی تھی کہ کس جگہ پہ یہ بنایا جائے. جو سسپینشن برج ہے اس کا میکسیمم آپ جو اسپین کے گنجائش تھی وہ 2 انچ ہوتی ہے میئرمنٹ میں, کیونکہ اگر آپ کی میئرمنٹ جو ہے وہ ایگزیکٹلی نہیں ہے تو جب آپ اس کو لانچ کرتے ہیں ہوتی ہے تو اس میں صرف 2 انچ کی گنجائش ہوتی ہے. دیٹ واز ڈیفیکلٹ ہاؤ ٹو گیٹ اٹ. میرا مطلب ہے آپ نے 400 فٹ کا دریا کے اکراس ناپنا ہے تو کس طرح ناپا جائے, کیونکہ گورنمنٹ جب کہہ دیتی ہے نا بناؤ تو ہم پھر یہ کہتے ہیں بناؤ بھیج دو بندے. اگر آپ کو پتہ نہیں آپ کا انٹرویو ہوگا کہ نہیں ہوا ہے جنرل جاوید ناصر کا, نہیں ہوا بھی آپ نے کیا ہوگا, اس کو ڈراپ کیا جنرل جاوید ناصر جو ENC بھی رہے ہیں اور WWA میں رہے ہیں, ان کو چائنا کے بارڈر پہ ڈراپ ادھر کیا گیا. جنرل جاوید ناصر واز پارٹ آف 101 انجینئر بٹالین اور میرے حساب سے 101 انجینئر بٹالین بالکل ان ہیومن کنڈیشنز میں کام کرتے رہے. تو جنرل جاوید ناصر کا وہ ایسوسیشن بہت پرانے ہیں, 101 انجینئر بٹالین کو ریز کر کے, تو وہ لوگ وہاں گئے تھے. تو دی ادر اینڈ آف دا روڈ دیٹ از فرام پنجاب ڈاؤن اسٹریمس, یہ اس کے حالات جو ہیں وہ جنرل صاحب بہت اچھی طرح سے آپ کو, اینڈ دے ور ریئلی ویری ڈیفیکلٹ ڈے. ان جون 1966 مجھے بلا کے کہتے ہیں کہ تجھے فارن ٹرپ دے رہا ہوں اور بڑا لمبا ٹرپ دے رہا ہوں. اگلے دن سارے پرٹیکولر سے گورنمنٹ لیٹر جو ہے وہ آ گیا کہ یو ول بی دا اکاؤنٹس فارن ایکسچینج اکاؤنٹس آفیسر آف دس پرٹیکولر گروپ which is going to China. ابھی تک یہ نہیں بتایا تھا کہ سڑک بنانے کے لیے جو ہے نا اینڈ کور آف انجینئرس کا ہم نے جو آدمی سلیکٹ کیے ہیں اس کے تم انچارج ہو گئے. تو میں نے ان سے جب پوچھا کہ یہ سڑک بننی کہاں پہ ہے تو انہوں نے کہا کہ چائنا کے بارڈر کے اوپر سے شروع کرنی ہے ہم نے اور پھر اس کو گلگت لے کے آنا ہے. کہ اگر چائنا کے بارڈر سے اوپر ہم نے ادھر آنا ہے تو وہ تو 10,000 سے بھی اوپر ہوگا. وہ جگہ کا نام بتائیں تاکہ میں نقشے میں سے دیکھ سکوں کہ اس کا آلٹیٹیوڈ کیا ہے. تو مسکرا کے انہوں نے کہا کہ ابھی تم جا کے میپ کو دیکھو گے تو کھنجراب ڈھونڈنا چائنا کے بارڈر کے اوپر. تو بڑی مشکل سے اگلے دن جو ہے وہ کھنجراب کو ڈھونڈا تو اس کا آلٹیٹیوڈ جو تھا نقشے میں دیا ہوا تھا 16,500. تو یہ لوگ جو گئے تھے پلین تو پنجاب سے اٹھ کے وہاں پہ ان کو ایک دم ڈال دیا گیا تھا. وہاں پہ کوئی ایکلمیٹائزیشن نہیں ہوئی تھی, کوئی کسی کو وہاں پہ ان کی وہ تربیت نہیں ہوئی تھی, کوئی کسی کو بتایا نہیں گیا تھا کہ یہ ہوگا. They were just picked up from this place and placed there to construct the road. Nobody had the foggiest idea کہ کھنجراب کیسا ہے, کس جگہ پہ ہے, اس سے ساتھ آبادی کن کی ہے. تو میں نے کہا کہ جی ادھر
150 آدمیوں کو آپ جو ہے اتنے الٹیٹیوڈ پہ بھیج رہے ہیں تو وہ تو سارے کے سارے لیٹ جائیں گے. اینڈ دیر از نو ڈاکٹر ان دیٹ ایڈوانس پارٹی. نہیں میں آپ کو بتاؤں، دیکھیے جس وقت کھنجرا فورس کو وہاں پہ لانچ کیا گیا ہے اس وقت تک آپ کی نہ گورنمنٹ سینکشن آئی تھی فار ریزنگ آف یونٹس، نہ آپ کی ایڈمنسٹریٹو سینکشن تھی، نہ یونٹیں کھڑی ہوئی تھیں. صرف سوچا گیا تھا کہ یہ یونٹیں بنائی جائیں گی. پیپل ور کلیکٹڈ فرام آل اوور. They were placed at Asarpur from time, put into the aircraft and transported to China. تم ادھر سے شروع کرو. وہ بھائی خدا کے بندے ہیں، آپ لاجسٹک ان کو کیسے دیں گے؟ ادھر چلو اپنا ہے کیونکہ PWD ٹریک تھا وہاں پہ. آپ سن کے حیران ہو جائیں گے وہ کہ میں نے کوئی ایسی ٹریننگ نہیں کی ہوئی تھی، لیکن میں نے کہا جی 150 C-130 میں جائیں گے کیسے؟ انہوں نے ساری کی ساری سیٹیں سب کچھ جہاز کے اندر سے جو ہے نا ریموو کر دیا ہوا تھا. اور ابھی ہم نے ٹروپس جہاز میں بٹھانے نہیں شروع کیے. میں نے کہا کہ آئی ووڈ لائک ٹو سی دا ارینجمنٹس آپ نے جو بنائی ہیں. تو وہاں پہ 4 رسیاں، موٹی رسی، وہ جہاز کے اندر ٹیل سے لے کے آگے تک کاکپٹ تک جو ہے نا انہوں نے 4 رسیاں جو تھی نا وہ اس طرح کہا کہ آپ کے آدمی جو ہیں یہاں پہ آ کے ایک جو ہے وہ 40 کی بیٹھیں گے. آج تک میں نے اس طرح C-130 کے اندر لوگوں کو جاتے نہیں دیکھا. ہم جا رہے ہیں چائنا کے اندر. جو کھنجرا کا علاقہ ہے وہاں پہ 2 پرابلم تھی. ایک تو ویدر کا پرابلم تھا، ایکسٹریم کولڈ. دی ویدر واز ویری ویری کولڈ. اتنا کولڈ کہ آپ لوگ یہاں بیٹھ کر اندازہ نہیں لگا سکتے. اور دوسرا ہائٹ. ہیونگ نو کمیونیکیشنز ود پاکستان. ہم سب کو یہ پرابلم تھا کہ ہم اب کریں کیا، کیونکہ سپٹمبر کے اینڈ کے بعد جو ہے سردی اتنی زیادہ ہو گئی تھی. اکتوبر جس وقت شروع ہوا تو ہمارے 5-6 آدمیوں کے ہاتھ کاٹنے پڑے. وہ پتھروں کی ٹیمپریچر جو ہے جو ایٹماسفیئر کی ٹیمپریچر تھی اس سے بھی تقریباً تھوڑی سی نیچے ہی ہوتی تھی. تو وہ جو پتھر جو ہے نا وہ چمٹ جاتے تھے ہاتھ کو. تو یہ سب سے جو ڈینجرس چیز ہوئی تھی وہ ہمارے ساتھ یہ ہوئی تھی that if you don't bring this force to lower altitude, this force will finish where we are, we will all freeze. اور اتنی ہائٹ پہ آکسیجن نہیں ہے، ہر 2-3 قدم کے بعد تھوڑا رک کے 2-4 سانس لینے پڑتے ہیں. یہ حالت ہوتی ہے ادھر. اور بندہ یہ گلاس پھر نظر آ رہا ہے، گلاس ہے، بندہ یہی پتہ لگتا ہے کوئی نقطہ ہے ہائٹ سے. برف میں یہی پتہ لگتا ہے کوئی نقطہ ہے کسی چیز کا. بے شمار سنو فال، تھنڈر اسٹارم، رین، اور روڈ بلاک ہی روڈ بلاک تھے. اور ہوا کے بگولے چل رہے تھے، ریت اڑتی تھی. آپ پانی پھینکیں سڑک، کچی سڑک کے اوپر ادھر جم جاتا تھا. کوئی قطرے اگر کسی پانی کے آپ کے گر جائیں بدن میں جب جا رہے ہیں تو فریز ہو جانا. اب وہاں پہ یقین نہیں آئے گا کسی کو، ساری کی ساری فورس جو تھی نا وہ لیٹ گئی. اس پہ ہائٹ افیکٹ جو ہوا، الٹیاں کرنی شروع کر دی. سب سے بری حالت ڈاکٹر کی تھی. ڈاکٹر جو تھا وہ میں نے کہا کوئی اس کی دوائیاں ہوتی ہیں؟ میں نے کہا کوئی ہائی آلٹیچیوڈ کی دوائی نہیں ہوتی. آپ کے نزدیک یہ سست مست ایریا میں پھنس گیا، ان کو کوئی مشکل ہوئی تو انہوں نے ایک سگنل دیا کہ ہمیں یہ چیز چاہیے یا یہ آرڈر دو کہ جی پلیز امیجیٹ ایکشن لیں. تو ادھر سے جواب گیا سگنل کا کہ جی پلیز جسٹیفائی
व्हाट डू यू वांट और व्हाट डू यू मीन, आपका क्या मतलब है। तो आगे से उसने जवाब दिया, हमने माना कि तगाफुल न करोगे, लेकिन खाक हो जाएंगे हम तुमको खबर होने तक। बेखतर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क, अक्ल है महवे तमाशा लबे बाम अभी। हुंदा के लोग हैं, स्पेशली फ्रॉम गिलगित ऑनवर्ड, पीपल वेरी कोऑपरेटिव। नेचुरली चूँकि हुंदा के मीर के साथ तल्लुकात अच्छे थे, इसलिए लोगों के साथ भी तल्लुकात उस हिसाब से अच्छे थे, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं थी। देयर वाज नो प्रॉब्लम ऑफ एनी काइंड। मेरा इलाका तो गिलगित बल्तिस्तान में नहीं था, ये तो था इंडस कोहिस्तान में, ये जो बिशाम से चिलास तक का इलाका है। तो इंडस कोहिस्तान ऐसे लोग रह रहे थे जब IVR बन रहा था, इंडस वैली रोड, कि जैसे वो स्टोन एज में होते। वो रोटी जो है, ये जब हम कराकोरम हाईवे बनाने के तब की भी बात कर रहे हैं कि रोटी जो है वो पत्थर को गर्म करके उसके ऊपर बनाते थे। तो पहले तो वो स्केर्ड थे कि ये तो मामला वो है कि जैसे आपने अभी कहा कि जी ये शायद टेक ओवर ही कर लेंगे या क्या होगा। लेकिन जब उनको ये फ़ायदे नज़र आने शुरू हुए, हमारी लेबर फोर्स में भर्ती हुए, उनको पैसे मिलने शुरू हुए, वो अपना लिबास खरीद सकते थे, अच्छा खाना मुहैया, हमें देखा उन्होंने कि ये कैसे खाते हैं, ये कैसे बनाते हैं। तो वो जो ये सारी चीज़ें ट्रांसफ़र हुई उनको में लाइफ चेंज आ गया। मसलन राशंस में हमें मीट एंड हूफ जो था वो था, बकरे हमें देते थे। तो जो उनके विलेज हेडमैन थे या नंबरदार जो अच्छे करते रहते लोग थे, वो फिर हमारे ये सप्लाई कंट्रैक्टर हो गए, और उनकी लाइफ जो थी वो नोमैडिक लाइफ से फिर सेटल्ड लाइफ की तरफ आनी शुरू हो गई। और जैसे जैसे हम देखते थे कि उनके जो हालत दुरुस्त हो रही है, इम्प्रूव हो रहे हैं, उनके वो सेहतमंद हो रहे हैं लोग, कुछ उनके चाल ढाल बेहतर हो गई है, कोई उनका मुंह पे मुस्कुराहट आनी शुरू हो गई है, तो ये हमारी मोटिवेशन थी। पहला ट्रक जब जुगरोट में पहुंचा तो हमारे बड़ों ने क्या किया, ये क्या खाती है, हाँ ये घास चारा खाती है। तो एक ने पत्ता क्या ये पत्तों का बड़ा एक गठल आकर उनके सामने रखा, ये खाती। तो एक दिन क्या हुआ कि वो एक संतरी खड़ा हुआ था, तो आखिरी गाड़ी थी, उसने देखा उसके अंदर एक बाबा बैठा हुआ है, बारिश आदमी है, बड़ा रोबदार, बड़ा अच्छा। तो उसने कहा, वो संतरी था, पायनियर था, फौजी नहीं था, उसको बाबा जी ये झंडा लो और अपना हाथ बाहर रखना, और उसे अगले पासे जाके ना वो संतरी में झंडा बढ़ा देना। तो बाबा जी ने झंडा ले लिया, वो झंडा ले लिया और उसको लेके चल पड़े। बाद में पता चला वो बाबा जी थे, वो आज़ाद कश्मीर के प्रेसिडेंट थे, सरदार अब्दुल कयूम। वो जो मैंने आपको बताया पहले कि एंटरटेनमेंट प्रोग्राम एक हम किया करते थे दरबार के बाद, उसमें फिर वो स्किट्स वगैरह पेश करते थे जो जवान होते थे। तो व्हाट आई सा कि वो कह रहा है उसको, ओए कमांडर आ गया है, वो थोड़ा आ रहा है, सीधे हो जाओ। तो मेरा नाम मेरे कोर्स मेट्स ने राइट फ्रॉम PM में हथौड़ा डाला हुआ था। तो खुंजराब से थोड़ा सा पहले, टॉप से पहले, कहता है कि वो एक कंप्लीट हर्ड ऑफ कम से कम 40-50 मार्को पोलो शीप वो सामने नजर आया, जा रहा है ऊपर, और दूरबीन से नेकेड आई से नोटिस नहीं बंदा करता है ना, क्योंकि बर्फ है और ये होता है। तो मैंने वो देखा, मैंने कहा यार ये 40-50, मैं बड़ा अपने आप को फन खान समझ के मैंने कहा मैं आगे से ऊपर चढ़ता हूँ और आगे से होकर इनको पकड़ते हैं। When I started with
their rifle. میرے خیال میں کوئی 50 گز ہی گیا ہوگا, میرا سانس پھوٹ گیا. اینڈ آئی ہیئر دیٹ, وہ کدھر تو میں کدھر, بھائی میرا یہاں سے آدمی میرے خیال میں کلائم کیا ہوگا میرے کو 50-60 گز. لٹرلی آئی واز بریتھ لیس. ہر جگہ ہر وقت آفیسر جو ہیں وہ سڑک کے اوپر ہوتے تھے. جب سڑک کے اوپر جب جوان دیکھتا ہے کہ میرا افسر میرے ساتھ ہے تو پھر وہ پیچھے نہیں ہٹتا. میں نے جو زندگی میں سیکھا وہ یہی تھا کہ آپ ویلفیئر کریں, اور فوج نے یہ سکھایا جب میں جونیئر آفسر تھا کہ ویلفیئر کریں گے تو جوان آپ کے ساتھ شولڈر ٹو شولڈر کھڑا ہوگا, ویلفیئر نہیں ہوگا تو وہ پیچھے گئیں گے. تو میں اپنا لنچ واپس آ کے اپنے ہیڈ کوارٹر میں نہیں کرتا تھا, جہاں ٹائم ہوا اسی پلٹون میں انہی کا جو کھانا آتا تھا دال روٹی, وہی بیٹھ کے تو میں وہی پتھروں پہ, سٹونز پہ, بولڈرز پہ وہیں چائے پینی ان کے. تو ایک دے یوز ٹو فیل کہ میں ان میں سے ایک ہوں. You had to then go out of the way. Senior people, یعنی سردار, جیسے میں سردار صاحبان, آفیسر صاحبان, کہ آپ آؤٹ آف دا وے جا کے اپنے جوانوں کے ساتھ مل جل کے کام تو کرانا ہے, لیکن جب کام نہیں ہو رہا تو ان کے ساتھ گپ شپ لگا لی, ان کو پوچھ لیا حال. حالانکہ آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ تکلیفیں ہیں, لیکن پھر بھی تکلیف کو شیئر کرنا, اس کا حصہ بن جانا. اور وہاں پہ ایک جو رشتہ تھا نا, وہ ادب کا رشتہ تھا. وہ لوگوں کو پتہ تھا کہ یہ ہمارا آفیسر ہے, اس کے ساتھ ہم نے کس طرح بیہیو کرنا ہے, کیا کرنا ہے. مذاق بھی چلتا تھا, گپ شپ بھی چلتی تھی, ڈانٹ ڈپٹ بھی ہوتی تھی, لیکن اس کو لوگ اس طریقے سے نہیں لیتے تھے جو کہ جس سے وہ ہرٹ ہو. تو اس طریقے سے ہم ایک بہت اچھی ٹیم کے طور پہ وہاں پہ ابھرتے تھے اور کام کرتے تھے. سب سے بڑی چینج جو تھی پاکستانیوں میں جو آئی, آپ کو پتہ ہے چائنیز جو ہے نا, دے ڈونٹ ویئر اینی رینکس. تو ہمیں بھی انہوں نے کہا کہ جیسے رینکس وینکس تو ہماری یونیفارموں پہ کوئی نہیں ہے. تو وہاں پہ انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ یہ وردیاں جو ہے نا چائنا جو ہمیں دے رہا ہے, ہم وہ پہنیں گے, نیلے رنگ کی وہ جیکٹیں اور نیلے رنگ کے آگے جو آج کل بھی ہیں. اور وہ جو تھا وہ صحیح بالکل چلا, وہاں پہ کوئی پرابلم نہیں. اس لیے دن رات آپ اکٹھے رہتے تھے, دن رات آپ اکٹھے رہتے تھے ادھر, تو وہ تو پرابلم ہی ادھر کوئی نہیں ہوا تھا ہمیں. ایک تو یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنا کام کریں جو آپ کے ذمے ہے, لیکن ایک وہ ہوتا ہے کہ بیونڈ ڈیوٹی, جو ڈیوٹی آپ سے ریکوائر نہیں کر رہی, آپ وہ کام کریں, اور اس میں خدشات بھی ہوتے ہیں اور جان جانے کا خطرہ بھی ہوتا ہے. تو یہ وہ لوگ تھے کہ جنہوں نے they went beyond their duty. ایک سیپر کی شہادت ہر کلومیٹر پہ ہوئی ہے. میرا خیال ہے یہ آپ بہت کم بتا رہے ہیں. ان تمام لوگوں کی شہادتیں اس میں شامل ہونی چاہیے جو یہاں اس پروجیکٹ پہ کام کرتے رہے. مثلاً یہ ہمارے سیپرز کے ساتھ وہاں کے جو لوکلز لیبرر کام کرتے تھے. اوپر اللہ تعالیٰ, نیچے موت, دریا, سمجھ گئے. اگر سلائیڈ آ گئی تب بھی ختم, اگر کوئی مسئلہ بارش پانی آ گیا تب بھی ختم. یعنی دو طریقے تھے بچنے کے, ایک دعا سے اور ایک توبہ سے, باقی ادھر بچا نہیں ہے کوئی. ادھر سے گڑ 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 کی آواز آئی, اینڈ آئی سا بلیک اسموک, اور یہ 3 بندے راستے بیچ میں ہیں. یہ وہ تھا جو بندہ پتھر پہ کھڑا تھا, میں نے آپ کو ہم نے دیکھا نا, وہ اتنی اونچی تھی, بڑا بولڈر تھا, ہائٹ آف اباؤٹ دس روم, وہ اس اوپر کھڑا ہو گیا کہ سائڈوں سے نکل جائے گی. تو آئی سا اٹ مائی سیلف کہ جب وہ آئی ہے لہر پہ پیچھے والی, اٹ واز ابو ہز ہائٹ, اینڈ آئی سا ہم, اس کو جب لگی نا تو گرتے ہوئے.
लेकिन उसकी वजह ये हुई जब हमने पहाड़ों को उड़ाया तो उसमें से वो वहाँ तो आप बच गए, लेकिन जो पहाड़ थे वो नरम हो गए। ज़मीन जो थी ना उसके उस एक्सप्लोजन के उनकी वजह से ज़मीन नरम हो गई। तो वो उस वक्त तो ठीक रही, बाद में आप चल रहे हैं आला पे सडन अचानक ऊपर से स्लाइड आ गई, तो जो बेचारे उस स्लाइड में आ गए शहीद हो गए। तो सीटियां बजी तो वो जो सिविल लेबर थी, वो जो काम कर रही थी उस वक्त, वो बेचारे कंफ्यूज होके जब भागे हैं तो वो 3 अफराद ऐसे थे जो उन्होंने उसी तरफ भागना शुरू कर दिया जिस तरफ वो पत्थर लुढ़क रहे थे। बजाय इसके कि वो साइड पे आ जाएं, वो उधर ही भागना शुरू किया। ब्लास्ट जब आप करते हैं ना रॉक को तो फिर वो हिल जाती है उसका स्ट्रक्चर सारे का सारा। मैंने वो तो ऐसे हो जाता है ना फिर तो जब ब्लास्ट करते हैं तो इट वाज लाइक दिस, वो सारा डेब्रीज जो हैं और वो कोई तो दरिया में गिर जाती थी तो बाकी ये बन जाती थी। अब इस जगह को आपने डेब्रीज से कटानी है सिर्फ जो ऊपर से ब्लास्ट हुई है। तो ये करते हुए जवान यहाँ पे वो लड़के तो बेलचा मारे थे, तो ऊपर 2 बंदे साइडों पर उनके इधर रस्सी डाल के ना तो वो उनको पकड़ा हुआ था कि कोई अगर कुछ ऐसा ना हो तो वो जो रस्सियाँ बंधी हुई थी ना वो उनसे छूट गई, क्योंकि जब उन्होंने देखा ऊपर से स्लाइड आ रही है और वो बेचारे दे वेंट डाउन, दो 2 चैप्स। Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Others waiting for myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time. 6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, काराकोरम हाईवे की सिग्निफिकेंस
خالی پاکستان تک محدود نہیں ہے، اور یہ خالی ہمارا ہی ایک وینچر نہیں ہے، یہ 2 ملکوں کو جوائن کرتا ہے، چائنا اور پاکستان دونوں، اور اب it can expand, it can join the other countries also. Internationally it can be used. 随着这条天然的屏障被超越、被征服，中巴两国之间的友谊也达到了一个新的高度。过去40多年来，这条中巴唯一的陆路通道和贸易走廊，一直视为中巴两国友谊的象征。它不仅拉近了两国关系的时空距离，它也见证了中巴关系持续发展的每个时刻。Reaching new heights. China is expanding the world's highest international paved road, the Karakoram Highway. It's one of the highest paved roads on earth. It's a Chinese revolution in the Islamic Republic of Pakistan. آغا نیک ہوتے تھے DGFW، تو انہوں نے کہا کہ ہر گروپ کمانڈر کوئی آرٹیکل لکھے گا، تو 87 میں نے ایک آرٹیکل لکھا جو میں نے لکھا، تو دیکھتے تو میں نے FWO پہ لکھا، تو I called it a fabulously wonderful organization. آپ امیجن نہیں کر سکتے کہ وہاں پہ لائف کیسی تھی ان خطوں میں، اور کس طرح کے ایش نے ان کی پوری لائف کو بدل دیا. جس طرح چیزیں کھانے پینے کی وہاں جا رہی ہیں، گوشت جا رہا، وہاں کچھ بھی نہیں تھا. پہلے تو رہنے کو جگہ نہیں ہوتی تھی، وہ تو یہ جو ایکسپیڈیشن جاتی تھی لوگ ان کو اپنے گھروں میں ٹھہراتے تھے. اب وہاں پراپر ہوٹلز ہیں، اور یہ سارا ان کا جو اکانومک بوسٹ ملا ہے ان کو، یہ کراکورم ہائی کی وجہ سے ملا ہے. ان کی ہینڈی کرافٹس کو آپ دیکھ لیں، ان کی شاپس فل ہیں اس سے. وہ اب اپنی چیزوں کو گلگت بلتستان کے باہر ایکسپورٹ کر رہے ہیں ٹو سٹیز آف پاکستان. ابھی تو ماشاءاللہ روڈ کے پاس آپ کھڑے ہو جائیں گے، پاکستان کے جس شہر میں بھی آپ جانا چاہیں تو گاڑی آپ کو ملے گی. دوسری ایک اور بات یہ ہے کہ جب کراکورم ہائی وے پہ آپ آج چلتے ہیں نا، میں اس کے چلنے کے بعد گیا ہوں، 1 یا 2 دفعہ گیا ہوں کراکورم ہائی وے. I felt really proud کہ یار I was a part of this. تو ان کو ٹورزم کی وجہ سے ویری بگ اکنامک بوسٹ ملا. تو وہ کہنے لگے جی کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو فوج بھیج دی اور جو چائنیز آ گئے، یہ ہمارے لیے نعمت ہے، ہماری تو نسلیں بدل گئی. گلگت بلتستان کے عوام کا دل جیتا ہے، یہ ایک عجوبہ ہے جو انہوں نے سر انجام دیا ہوا ہے، اور اس وجہ سے گلگت بلتستان کے عوام حکومت پاکستان کے ساتھ محبت اور عقیدت رکھتے ہیں اور اس ملک کا حصہ ہے. اگر FWO والے یہ روڈ نہ بناتے تو یہاں کے لوگوں کا ذہن لازمی لامحالہ طور پر دوسری طرف جاتا تھا. اب یہ روڈ بن گیا تو اپنے ملک کے ساتھ ابھی پاکستان کو اپنے سینے سے لگاتے ہیں. میں تو کہتا ہوں کہ یہ جو ہے جیسے 7 ونڈرز آف دا ورلڈ ہیں، اس سڑک کا بنانا جو ہے اتنی ڈیفیکلٹ اور اس قدر مشکل، وہاں پہ لیونگ واز سو ڈیفیکلٹ.
سردی سے بچنا، کھانے کے آپ کے وقت نہیں ہے، ساری چیزوں کا، اس لحاظ سے تو یہ جو سڑک بن گئی ہے، اٹ از اے میریکل.